अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर। ये है, मैं हूँ शाज़िया अकरम। प्रोग्राम में मेरे साथ सईद काजी हैं और समी इब्राहिम। नाज़रीन, आज यकम मुहर्रम उल हराम है और हर साल इस महीने में दहशतगर्दी के खदशात के ज़ाहिर किए जाते हैं, गो कि इस साल भी ऐसा ही है। और इन्हीं खदशात के पेश नज़र कराची और कोयटा में मोटरसाइकिल चलाने पर पाबंदी का फैसला किया गया, लेकिन चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस मुशीर आलम ने इस फैसले को मुअत्तल कर दिया। लेकिन कोयटा में पाबंदी अभी बरकरार है और इन शहरों में मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल करने का फैसला भी आज किया जाएगा, इस पर भी गौर होगा। दूसरी जानिब लाहौर में 9 और 10 मुहर्रम को डबल सवारी पर पाबंदी का फैसला किया गया है। हम आज ये बात करेंगे कि क्या दहशतगर्दी से निपटने का एक यही हल है कि डबल सवारी पर पाबंदी या मोटरसाइकिल चलाने पर पाबंदी लगा दी जाए और मोबाइल फोन सर्विस जो है इसको मुअत्तल कर दिया जाए। क्या ये एक मुस्तकिल हल है? आज हम अपने प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे और हमारा जो आज का सवाल है वो भी इसी से जुड़ा है। सवाल हमारा है कि क्या मोटरसाइकिलों पर डबल सवारी पर पाबंदी लगाने से या मोटरसाइकिल सवारी पर पाबंदी लगाने से दहशतगर्दी पर काबू पाया जा सकता है? इस पर अपनी राय दीजिए, ईमेल करें, SMS कीजिए या टेलीफोन कॉल के जरिए हमारे सवाल का आप जवाब दीजिए। इसके अलावा और बहुत सी खबरें जो हमें आपसे शेयर करनी है। सबसे पहले आज काजी साहब से लेते हैं। जी काजी साहब। शाजिया, सबसे पहले तो बात करेंगे ROZs जिसे आप कहते हैं, रिकंस्ट्रक्शन अपॉर्चुनिटी जोन्स। हमें एक चकमा दिया गया था, यूं ही कह लें अब तो, कि जनाब यहाँ पे अमेरिका बहादुर इन तमाम इलाकों में इन्वेस्टमेंट करेगा और लोगों को हम टेररिज्म से हटा के इधर ले आएंगे। वो उन्होंने शेल्व कर दिया है। अब बताया जा रहा है और एक पार्लिमान की कमेटी को बताया गया जी कि एक नया मनसूबा अब माशाल्लाह, अभी उसका पता नहीं वो क्या है मगर वो बन रहा है। लेकिन जाहिर है इतने पैसे अमेरिका बहादुर के पास कहाँ होंगे, क्योंकि अब तो उनका ड्रोन का बजट डबल होने वाला है। पिछले साल 5.9 बिलियन था, अब 10 बिलियन तक जाएगा। और फिर जहाँ ड्रोन फेंकने हैं वहाँ जोन बनाने की क्या ज़रूरत है, इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। और फिर एजुकेशन के हवाले से एक बिल भी आया था, समी साहब ने बात भी की थी। वैसे भी हमारे आइन में 25A है गालबन, जो कि इंश्राइन करती है उसमें कि यानी गवर्नमेंट को पाबंद बनाती है कि 16 साल के बच्चों को तालीम दी जाए। तालीम की ओवरऑल सूरत हाल क्या है, कितने पैसे हम तालीम पे खर्च कर रहे हैं और जो हम दुनिया में हम कहाँ खड़े हैं, इस पे होगी। और आखिर में एक बड़ी दिलचस्प खबर, नीतीश कुमार साहब तशरीफ लाए हुए हैं और हर लीडर जो है हमें बिच जा रहा है। और माशाल्लाह उन्होंने कुछ काम भी किए। बिहार की मैं आज कुछ आपको फिगर्स दूंगा, उन्होंने बिहार में कुछ काम भी किया है। मगर मैं ये भी बताता चलूँ कि जो उनका प्लानिंग कमीशन है, उनकी जो रिपोर्ट आई है उसमें पता चला है कि उड़ीसा जो है 2005-6 में इंडिया की गरीब तरीन रियासत थी, अब वो नहीं है, अब बिहार है। मगर उनकी रिफॉर्म्स हैं, मैं उनकी रिफॉर्म्स का भी जिक्र करूंगा। और फिर शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा कि आप सोशलिस्ट हैं तो मैं इस्लामी सोशलिस्ट हूँ। कुछ अर्सा पहले भुट्टो साहब ने भी इस्लामी सोशलिज्म की इस्तिलाह का इस्तेमाल किया था। तो आज इसमें भी देखते हैं कि क्या इस मुल्क के 190 जो मिलियन लोग हैं वो सारे सोशलिस्ट बन जाएं तो उनकी भी माशी हालत वैसी होगी जैसे चीफ मिनिस्टर साहब की है। मगर इन तमाम खबरों पे आज बात करते हैं। शाजिया, मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा इलेक्शन कमीशन के हवाले से। इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि उनके पास इख्तियारात हैं, लेकिन अभी इलेक्शन को शफाफ बनाने के लिए मज़ीद इख्तियारात चाहिए और वो इंतज़ामी नौइयत के इख्तियारात, यानी जो ट्रांसफ़र्स और पोस्टिंग की जाएंगी उसका इख्तियार इलेक्शन कमीशन को होना चाहिए, ताकि वो ये मेक श्योर कर सकें, इस बात को यकीनी बना सकें कि कोई भी जो हुकूमती इदारा है या कोई हुकूमती शख्सियत जो इलेक्शन के नताइज पर असरअंदाज होने की कोशिश नहीं कर रही। फिर जिक्र करेंगे, कल सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट एक रेफरेंस हुआ जिसमें चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने ये बताया कि सुप्रीम कोर्ट एक इदारा है जो लोगों को एक बड़े ही मौसर अंदाज में उनकी सर्विस कर रहा है। और फिर उन्होंने ये भी कही बात कि किस इदारे की क्या हदूद हैं उसका जो फाइनल तयन है वो सुप्रीम कोर्ट ने ही करना है। तो ये देखेंगे ज़रा इस बात पर कि क्या ज़रूरत थी फुल कोर्ट रेफरेंस की, और क्या वो जो एक मुल्क में एक सर्द जंग शुरू है जो जनरल इशफाक परवेज़ कियानी के बयान के बाद शुरू हुई थी, क्या उसमें इस किस्म के इक़दामात से इजाफा हो रहा है या ये इदारे वाक़तन अपनी पोजीशन वाज़े करने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर काजी साहब एक जिक्र करेंगे, बड़ा छोटा सा मुल्क है साउथ अमेरिका में, यूराग्वे। उनके जो सदर हैं, कहा जाता है कि वो दुनिया के गरीब तरीन सदर हैं। अच्छा। उनकी जो आमदनी है सालाना वो 15 लाख रुपए है तकरीबन, और वो एक मामूली से घर में रहते हैं और एक उनकी जो सिक्योरिटी है उस पर 2 सिपाही और 3 कुत्ते मामूर हैं। अच्छा। तो मैं पूरा ये बयान करूंगा कि वो मवाजना करेंगे कि ये जो हमारे यहाँ सिक्योरिटी किस तरह होती है और हमारे यहाँ उन्होंने अवाम की गुर्बत दूर करने की बजाय खुद गरीब होने का फैसला कर लिया।
وہ آپ کو بتائیں گے انہوں نے عوام کو بھی غریب نہیں ہونے دیا. یہی کمال ہے جس کا ذکر کریں گے. اور شاید اس سے جو ہمارے حکمران ہیں آنکھیں تو شاید ان کی نہیں کھلیں گی لیکن ان کے کانوں میں بات ضرور جائے گی. چلے مجھے یہاں پہ ایک بریک لینی ہے, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پھر سب سے پہلے بات کریں گے کہ ڈبل سواری یا موٹر سائیکل چلانے پر جو پابندی کا فیصلہ ہے کیا یہ درست فیصلہ ہے. ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کریں گے کہ کیا سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا جاتا ہے کہ موٹر سائیکل نہ چلائی جائے یا ڈبل سواری پر پابندی لگا دی جائے, موبائل فون سروس جو ہے وہ معطل کر دی جائے. کئی سب کیا یہی ایک طریقہ رہ گیا دہشت گردی کو ختم کرنے کا؟ آپ سوچیں بچوں نے اسکول جانا ہے, کالجز جانا ہے, ہر ایک کے پاس گاڑیاں نہیں ہے, ہر کوئی گاڑی افورڈ نہیں کر سکتا, آپ نے آفیسز جانا ہے, تو کیا یہی طریقہ رہ جاتا ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں ویسے بھی ہم بحیثیت قوم بڑی پابندیوں کے ہم عادی ہیں. یہاں پہ مناسب روزگار پہ بھی پابندی ہے, صاف پانی پینے پہ بھی پابندی ہے, اور یہ پابندیاں, اور اب چونکہ ٹارگٹ کلرز پہ تو ہم پابندی لگا نہیں سکتے, اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہیں لگا پائے. اکٹھے بیٹھتے ہیں بڑے گریو فیسز کے ساتھ, ایک میٹنگ ہو گئی ہے, ایک پارٹی باہر نکل گئی ہے, ایک پارٹی اندر آ گئی ہے, پارٹی آر جا رہی ہے. شام کو قتل کے جتنے فگرز ہیں وہی ظالمانہ قسم کے, جسے کسی نے کہا تھا کہ جی آج کا کاؤنٹ اتنا ہے وہ ہے. تو جب آپ بیسیکلی کیا ہے, کچھ تو کرنا ہے نا. اب ہم رحمان ملک صاحب ہوں, ان کی جگہ کوئی اور انٹیریئر منسٹر ہوں تو قوم ان کی طرف دیکھ رہی ہے تو کہیں ہاں جی آج ہم نے ڈبل سواری پہ پابندی لگا دی, ٹھیک ہے. تو دے ہیو ٹو ڈو سم تھنگ نو میٹر ہاؤ انفیکٹو اٹ از, اینڈ ان فیکٹ اٹ از کوائٹ انفیکٹو. تو اب رات کو ابھی سپریم ہائی کورٹ نے بڑا فیصلہ کیا. رات کو میں دیکھ رہا تھا ہمارے جو اخباروں والے ہاکرز ہیں وہ پریشان تھے کہ ہم ڈیلیوری کیسے کریں گے, ہم کہاں پہنچائیں گے. تو اب کیا کریں, کراچی کو ہم کوئی اس پہ محصور کر دیں, کہیں اس کو لوگ باہر نہ نکلیں, بچے اسکولوں میں نہ جائیں. بھئی آپ لا اینڈ آرڈر نہیں کر سکتے. وہی بات, پرکس پریویلیجز آپ لے سکتے ہیں ایک منتظم کے طور پہ جو ہم آپ کو ریاست اور اس ملک کے عوام کے ٹیکسز دیتے ہیں, مگر آپ ہماری جانوں کا تحفظ نہیں کر سکتے. تو اب یہی کاسمیٹک آپ کو درست لگتا ہے یہ طریقہ؟ نہیں, یہ مجھے تو دونوں جو فیصلے ہیں نا, جس انداز میں وزارت داخلہ نے یہ فیصلہ کیا کہ بس ایک آرڈر آ گیا, جیسے کوئی ڈگری آ گئی کسی سلطنت میں, بادشاہ نے کہہ دیا کہ آپ جی ڈبل سفاری پر پابندی ہو گئی, اور پھر اسی طرح چلانی نہیں ہے کہ موٹر سائیکل کو آپ نے سڑک پہ لے کے نہیں آنا. اچھا, پھر اس کے بعد کورٹ نے بھی جو جس طرح فیصلہ کیا کسی کو سنے بغیر, انہوں نے بھی بالکل اس کو فوری طور پر کہا کہ اس کو فارغ کر دیا جائے. جہاں ایگزیکٹو جو فیصلے کر رہی ہے وہ بھی مجھے کسی ایسا نہیں نظر آ رہا کہ کوئی سمجھداری پر مبنی ہے, کسی رپورٹس پر مبنی ہے. اس لیے کہ اگر آپ نے کوئی فیصلہ کرنا ہے تو آپ بتائیں کہ آپ کے پاس کیا رپورٹ آئی ہے. موٹر سائیکلوں کو کل آپ کہیں گے کہ کاروں کو بھی نہ نکلنے دیں, تو آپ کہیں گے گھروں کے باہر تالے لگا دیں. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. آپ اپنی ذمہ داری. اچھا, پھر دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی جب ایگزیکٹو فیصلہ لیتی ہے اس طرح کا, خاص طور پر جو عوامی نمائندے ہوں, وہ اس میں پورا ایک بریفنگ ہوتی ہے, لوگوں کو اعتماد میں لیا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے کہ یہ کیا فیصلہ ہے. آپ موبائل سروس بند کر دیں جی, 2 شہروں میں بند کر دیں, 3 شہروں میں بند کر دیں, یعنی بالکل کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. اور پھر عدالت نے بھی جس انداز فیصلہ, یہ ٹھیک ہے موٹر سائیکلوں پر تو پابندی نہیں ہونی چاہیے, لیکن جو طریقہ مہذب دنیا میں ہم نے دیکھا ہے وہاں پر تو یہ ہوتا ہے کہ جو اگر سرکار نے کوئی فیصلہ اتنا بڑا کیا ہے تو وہ اس کو بلا کے سنتے ہیں کہ بھائی آ کے یہ بتاؤ, اور اس کی ہیئرنگ کے لیے کوئی بڑا وقت نہیں چاہیے ہوتا. کہ عدالت نے بھی ایمرجنسی رات میں اس طرح کیا ہو کہ نہیں, کسی میں دیکھ رہا ہوں, نہیں وہ تو عدالت نے صحیح فیصلہ کیا کہ لوگوں کی پریشانی کو ختم کیا, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو طریقہ عدلیہ کا بھی فیصلے کا جو طریقہ ہے نا, بھائی سن لیں میری بات, اس میں وہ یہ ہے کہ آپ سرکار کو بلاتے ہیں, ان سے آپ پوچھتے ہیں کہ یہ آپ نے جو فیصلہ کیا ہے اس کی کیا ریزن ہے, اور یہ اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ آپ پرسوں کی تاریخ دیں. آپ فوری طور پر اگر چیف جسٹس صاحب سننا چاہتے ہیں تو وہ فوری طور پر سرکار کو بلاتے اور ان سے سن کے. میں ایک طریقہ کار کی بات کر رہا ہوں کہ اس ملک میں کوئی بھی ادارہ, کوئی بھی جو شخص ہے جو کسی ذمہ دار عہدے پر فائز ہے, وہ اپنی ذاتیات پر جو اس کے دل میں آیا اس کے مطابق اس کو چلایا جا رہا ہے, چاہے وہ عدلیہ ہے, چاہے وہ ایگزیکٹو ہے, کچھ بھی ہے. بجائے اس کے اس سے کوئی اداروں پر نہ تو اب ایگزیکٹو پر کون اعتماد کرے گا. یعنی اس فیصلے کی مجھے کوئی تک نظر نہیں آتی کہ آپ کیا نہیں ہے. سمیع صاحب, اگر اس فیصلے کا تک نہیں ہے تو پھر ٹھیک کیا مشیر عالم صاحب نے نہیں ٹھیک کیا, لیکن کیا کریں. آپ کی جو ایک سائیڈ ہے, نہ وہ قانون کا کوئی لحاظ کر رہی ہے, نہ وہ لوگوں کے مسائل کو دیکھ رہی ہے, اور سپریم کورٹ کے لیے ہم تو آسمانی اور قسم کے معیارات لے آئیں,
اور یہ کوئی کام نہ کرے. کوئی آسمانی معیار نہیں ہے قاضی انہوں صاحب. نے اپنا اگر ایک رائٹ پٹیشن اختیار آتی کیا ہے, انہوں نے کہا بھی اس کو نہیں حضور اگر ایک پٹیشن آتی سر رات کو عالم یہ تھا کہ لوگ احتجاج کر رہے تھے, ہاں، رات کو عالم یہ تھا بھائی آخر سے کہا تھا ہم اپنی بنیاد پر ڈیلیوریز نہیں فیصلے کریں نہیں گے, ہوتے. ہم ڈیلیوریز نہیں کریں ہر گے, چیز کا تو ایک ہم طریقہ. اب کیا طریقہ کار ڈھونڈیں, کیا اگلے سال کی ایک تاریخ دن دے دیں, wait کر محرم تو دیتے 10 دنوں میں ختم ہو آج جائے. آپ کا سے دن تو تو بات کیا؟ کرنا بڑا نہیں, مشکل کل ہوتا ہے. صبح لوگوں کا ایشو ہے صبح کا, ہاں جی. صبح ان کے پرابلمز میری ہیں, یار سکولوں میں بچے نہیں جائیں گے, لوگ آفیسز نوکری پہ لوگ نہیں نہیں جائیں گے, تو ہی ہیز ٹو سن لیں بھائی, سن لیں ایک طریقہ کار ہے. اچھا ٹھیک ہے, میں اب اتنے اگر خفا ہو گئے ہیں تو میں بات خفا کی بات نہیں کرتا, آپ تو نقلیں اتارنے پر اتر آئے. آپ ان کی نااہلی کسی اور ادارے پہ ٹرانسفر آپ کیا تو کریں. نقلیں اتارنے اگر پر سپریم اتر آئے کورٹ بھائی. نے اور ہائی کورٹ کی کوئی بات ہے, اپنی کوئی ایشو ہے, اس کو سامنے لے آئیں بھائی. بات یہ ہے کہ نااہلی یہ کرتے ہیں, انہوں نے بھی غلط کیا مگر دیکھیں نا انہوں نے بھی غلط کر دیا, ان کو میٹیگیٹ کر دیں ہم, کیونکہ انہوں نے بھی غلط کر دیا ہے, ایک غلط برابر ہے دوسرا غلط زیرو. یہ بات نہیں ہے, آپ کا لیٹس ناٹ ڈو دیٹ انالیسس. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم کوئی بھی چیز جو ہے اس کا جو سارے اینگل. اچھا اب اس میں ہم بات کیا ہے, نہیں میں کیوں کر ہی نہیں سکتا بات, اب آپ مجھ سے پوچھ لیں آپ نا آپ سمیع صاحب کی بات سن لیں. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ کسی بھی فیصلے کا کسی بھی ایک طریقہ اختیار ہوتا ہے کہ اگر کوئی امپورٹنٹ چیز آئی ہے, ہم دیکھیں ایگزیکٹو نے ایک فیصلہ کیا, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ غلط کیا اپیرنٹلی, کہ کسی کو اعتماد میں نہیں لیا, اس کی کیا وجہ. اس کے بعد جب وہ عدلیہ کے پاس جاتا ہے تو وہ کسی کو سنے بغیر اس کو, یعنی وہ یہ فیصلے اس طرح سے ہو رہے ہیں کہ بادیوں نظر میں یہ نظر آ رہا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک طریقہ کار ہے, چیف جسٹس صاحب اگر بلانا چاہتے ہیں نا سرکار کو, 1 گھنٹے کے نوٹس پہ تمام لوگ آ سکتے ہیں, رات کو بلا کے آپ اس کا فیصلہ کر دیں. میں صرف طریقہ کار پر بات کر رہا ہوں کہ طریقہ کار جو اپنایا گیا ہے وہ دنیا میں ایسا طریقہ کار سوائے پاکستان کے مجھے کہیں نظر اچھا نہیں. اس طریقہ کار کی وجہ سے جو طریقہ کار ہائی کورٹ نے اپنایا ہے, 10 بندے نہیں مرے آج رات کو. جو طریقہ کار آپ کی ایگزیکٹو نے اختیار کر رکھا ہے اس کی وجہ سے جو اس کا کام ہے اپنا, ایک پروسیجرل بات میں مان بھی لیتا ہوں, کتنی ایک سگنیفیکنس ہے اس کی, ایک کورٹ کے جج نے اپنے اختیارات استعمال کیے, آپ ان کو برابر نہ کریں, ان کو برابر کھڑا نہ کریں. میں یہ کہہ رہا ہوں. اب سوال میں آتا ہوں, اس کی بات کیا ہے, بات یہ ہے کہ کیا ان بتا خوروں سے لڑائی نہیں ہو سکتی. آج ابھی نتیش کمار کی ہم بات کریں گے, جس نے 50,000 لوگوں کو بہار میں اندر کیا, جو کہ وہ نیٹ ورک جرم کا بنایا ہوا تھا, اس کا لالو یادیو پرساد کا نہیں کیا اس نے. بات یہ ہے آپ ان سے لڑنا نہیں چاہتے, اور ہمیں یہ حق حاصل ہے اب یہ سوچنے کا کہ کیا نیکسس کیا ہے بھائی, رشتہ کیا ہے, لنک کیا ہے. آپ چیلنج نہیں کرنا چاہتے ان کو, لہذا آپ سویرے موٹر سائیکل پہ پابندی لگا دیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک گریوٹی ہے نا, وہ برابر نہیں ہے ان دونوں اعمال کی. اگر رات کو انہوں نے بلا کے کہہ دیا کہ بھائی نہیں اس طرح لوگوں کو پیرالائز نہ کریں, لوگوں کی زندگیوں کو مزید اجیرن نہ کریں, تو پہلی سوچ سمجھ کے فیصلے اگر آپ نے ایک غلط کام کو غلط انداز میں ٹھیک کرنے کی کوشش کی تو اس سے معاشرے میں بہتری نہیں آ سکتی. میں یہ عرض کر رہا ہوں اگر وہ 1 گھنٹے کے لیے بلا کے ان سے پوچھ لیتے پھر یہ ٹھیک تھا. بالکل, پھر اس سے یہ ہوتا کہ اس سے ہم آپ سے دستبستہ معافی مانگتے ہیں حضور, ہم آئندہ ایسے ہی کر لیں گے. لیکن بات یہ ہے کہ گریوٹی آف بوتھ جو 2 اعمال ہیں نا, ایک ان کا اور ایک ان کو آپ برابر ایکویٹ. ڈیموکریسی نام ہے رویوں کا, جس میں ٹالرنس ہوتی ہے, ایک دوسرے کی بات سننے کا حوصلہ ہوتا ہے. قاضی صاحب آپ تو بہت ہی خفا ہو جاتے ہیں. بڑی ٹالرنس ماشاءاللہ, بڑا آپ نے رویوں, ایک دوسرے کی بات سننے کا, کارٹلز کو جو ہے ان کو بچانے کا, ان کو چلے آگے مجھے کالر لے لیں. اور سے کالر ہے حوریہ. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. حوریہ بات کر رہی ہوں. قاضی صاحب اور آپ سب کو بہت السلام علیکم. اور میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ ویسے تو کافی دنوں سے 3-4 دن سے دنیا چینل نہیں آ رہا ہمارے ایریا میں, اور اس کی شکایت بھی کرنی تھی. دوسرا یہ کہنا ہے کہ مجھے ویسے لگ رہا تھا کہ اب لڑائی ہی ہو رہی ہوگی, تو آپ لڑا نہ کریں آپس میں. سیاستدان یہی کچھ کرتے رہنا, غریبوں نے پھر ان کو چن لینا, اور یہ جو کاروائیاں کر رہے ہوتے ہیں دوسری دہشت گردی کو رکوانے کی, تو یہ تو عجیب. اس میں تو نہ مجھے کوئی مردانہ خصلت نظر آتی ہے, نہ کوئی مردانگی, نہ کوئی بہادری. بہتر ہے ملماس وہ بھی کیوں نہ چن لیں, وہ کم از کم ایسا کچھ کریں گے تو میں افسوس تو نہیں ہوگا. صحیح, ٹھیک ہے, بالکل صحیح. آپ لاہور کے کس ایریا سے بات کریں کہ کال ڈراپ ہو گئی, یہ بات ہو گئی, ہم پوچھ لیتے ہیں, پوچھ نہیں پائے ان سے. میں یہی سوال کرنا چاہ رہا تھا, بتا دیتی نا کس ایریا سے بات کر رہی ہیں. اٹ مینس کہ وہ پروگرام واچ نہیں کر رہے, انہوں نے ویسے ہمیں فون کر دیا. لیکن انہوں نے ویسے اندازہ کر لیا کہ آپ لڑ رہے ہوں گے سمیع ابراہیم سے. ہم لڑ نہیں رہے سمیع صاحب, ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے. یہ تھا آپ سیاستدانوں کی طرح لڑا نہ کریں, انہوں نے کوئی کام کرنے ہیں, انہوں نے کرنے ہیں. قاضی صاحب انہوں نے پیغام دیا کہ لڑا نہ کریں. دیکھیں سیاستدانوں کی لڑائی کیا ہوتی ہے,
ایک ادھر بیٹھ جاتا ہے ایک ادھر بیٹھ جاتا ہے, وہ کہتے ہیں آپ کرپٹ ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں آپ زیادہ کرپٹ ہیں. وہاں پہ کم اور زیادہ کرپشن کی لڑائی ہو رہی ہے. کسی ٹاک شو میں چلے جائیں, جی آپ نے یہ کیا, اور چبھی آپ نے بھی تو یہ کیا تھا. تو یہ وہ ایک دوسرے کے جو مقام محمود ہے, ایک دوسرے کی جو مرتبے ہیں وہ ان کو آگاہ کرتے ہیں. ہماری ان کی یہ لڑائی نہیں ہے, ہماری نظریہ اور نظریاتی بات ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ریڈیکل چینجز کے بغیر یہ معاشرہ صاف نہیں ہو سکتا. یہ کہتے ہیں نہیں اسی میں رہ کے ہو جائے گا. نہیں لیکن یہ ڈیبیٹ ہے نا ہماری, لڑائی ہماری نہیں ہے. کوئی بھی نظریہ شور مچائے بغیر بھی بیان کیا جا سکتا ہے. نہیں شور تو سمجھ صاحب بولنا تو ہم آپ پہ ظلم کر کے کچلتے ہیں, ہمیں رونے کا حق بھی نہیں دیتے. میں کہاں آپ کو کچلتا ہوں, اسی طبقے میں کہاں جس طبقے کی آپ یہاں ترجمانی فرماتے ہیں. ان کا کہنے کا مطلب یہ آپ کی ڈیموکریسی جو وہ آؤ بکا کرنے دیں, اس طرح ہمارا کیتھارسس ہو جائے گا, تھوڑا سا ہم اور ظلم سہنے کے قابل ہو جائیں گے. جرنیلوں کی سیاست, بڑے بڑے لوگوں کی ترجمانی آپ کرتے ہیں اور آپ مجھے کہہ دیتے ہیں کہ میں ان کی ترجمانی کیا. چلیں چلتے ہیں. کون سا جرنیل ہے جو کچی آبادی میں رہتا ہے, کون سا جرنیل ہے جو فیکٹری میں کام کرتا ہے, کون سا جرنیل ہے جو جوتی گانٹے جس کی میں بات کرتا ہوں. حضور کیا بات کر رہے ہیں آپ نتیش کمار کی بات کر رہے تھے, اسی سے ذرا جوڑ دیں اس واقعے کو جو آپ نے بتایا تھا. ابھی ہم دہشت گردی کی بات کر رہے تھے نا کہ انہوں نے اتنے لوگوں کو اندر کیا, اس واقعے کے بارے میں. اس سے میں جوڑتا ہوں اور ساتھ میں شہباز شریف صاحب کی بات بھی کرتا ہوں کہ یہ آئے ہیں 2006 میں غالباً یا 2005 میں الیکٹ ہوئے تھے. اس سے پہلے بہار کو ایک اپنی ذاتی جاگیر کے طور پہ بہار کے جو لالو یادو پرساد ہیں وہ کرتے تھے. وہ ایک مطلب چھوٹی موٹی ان کی ایک غنڈہ گردی کی دکان تھی, بعد میں وہ سیاستدانوں کے کام آتے تھے وہاں پہ. یہی وہاں کی جمہوریت کا حسن وہاں بھی ماشاءاللہ خاصا ہے. بعد میں جہاں خود بن گئے اور پھر پورا بہار جو ہے وہ ایک اس ذلت اور غربت اور کرائم میں ڈوب گیا. اس کو انہوں نے کسی حد تک بہتر بھی کیا. مثال کے طور پہ 40-50 ہزار لوگوں کو انہوں نے اندر کروایا, کچھ ایجوکیشن میں ریفارمز کی, بہت سارے ٹیچرز انہوں نے ریکروٹ کیے, انفراسٹرکچر ڈریون انہوں نے ڈیولپمنٹ بھی کی, جس کی وجہ سے گروتھ ریٹ یقیناً اوپر آئے. لیکن پاورٹی ایلیویٹ نہیں ہوئی. پاورٹی جب یہ تشریف لائے تھے تو اس وقت غالباً یہ کوئی 54.5% پاورٹی تھی, جس میں سے 1 درجہ کم ہوئی ہے, یعنی 53 کچھ, اس میں کوئی سبسٹینشل چینج نہیں ہوئی. کیونکہ میرا یہ کہنا یہ ہے کہ ان سٹرکچرز میں گروتھ ریٹ اگر آپ بنا بھی لیں, گروتھ ریٹ آپ نکال بھی لیں, تو وہ ٹرانسلیٹ انٹو دی ویلفیئر آف کامن پیپل نہیں ہوتا, یہ جو ہم جس نظام میں ہم رہ رہے ہیں. لہذا اس وقت انڈیا کی سب سے غریب, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ان کا جو پلاننگ کمیشن ہے, یہ 12 مارچ یا 20 مارچ کی رپورٹ ہے اس سال کی جو میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں, ان کے مطابق بہار انڈیا کی سب سے غریب سٹیٹ ہے. اس سے پہلے یہ اعزاز اڑیسہ کو حاصل تھا, مگر اڑیسہ میں خاصی ڈیولپمنٹ ہوئی. وہاں پہ تقریباً 57% جو غربت تھی اس کو وہ 37% وہاں پہ آئی ہے. کسی حد تک شاید کسی حد تک ٹرکل ڈاؤن ہوا ہے, مگر انہوں نے وہاں بہت سارے کام کیے ہیں. اور اس میں مگر ایک بات جو ہم نتیش کمار سے ہم سیکھ سکتے ہیں کہ کرائم سے لڑا تو ہے, یہ تو صرف موٹر سائیکل بھی پابندی لگا سکتے ہیں, ہو سکتا ہے غربت بھی وہاں ختم ہو سکتی ہے, لیکن وہاں جو رولنگ سٹرکچرز ہیں وہ نہیں ہونے دیں گے غربت ختم. کیونکہ انڈیا اس وقت غربت کا جو انڈیا کے فگرز ہیں وہ افریقہ سے بھی بدتر ہیں اس وقت, اور دوسری طرف اس کا گروتھ ریٹ 8-9% پہ جا رہا تھا, جو اب 5.9% پہ آ گیا ہے. یورپ کی ہٹ ادھر آ رہی ہے. میں کیونکہ ظاہر ہے یہ پروگرام ہمارا پاکستانی لوگوں کے لیے, پاکستان کے لیے, لیکن کیونکہ آپ نے نتیش کمار کے حوالے سے ذکر کیا تو قائد صاحب وہ یہ جو آپ نے ان کا نقشہ بیان کیا کہ غربت میں یہ فگرز میں ہو گیا ہوگا اضافہ, لیکن وہاں پر لوگوں نے انہیں الیکٹ کیا, اس کی 2-3 وجوہات ہیں جو انہوں نے بڑے جو پروگرام کیے. سب سے بڑا ان کا جو پروگرام تھا نتیش کمار کا کہ انہوں نے جو رورل سینٹرز میں ڈاکٹرز ہیں نا, اس بات کو انشور کیا کہ وہ وہاں پر اویلیبل رہیں. پاکستان میں ہیلتھ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے رورل سینٹرز میں گدھے بندے ہوتے ہیں, ڈاکٹرز جاتے نہیں. پھر اس کے بعد انہوں نے جو پروگرام شروع کیا نا وہاں پر ٹیچرز کا, انہوں نے ٹیچرز کو ہائر کر کے جو اسکول تھے, جو تعلیم کا شعبہ تھا, اس کو انہوں نے اتنا زیادہ اس کو انشور کیا کہ ہر اسکول میں ٹیچر کی اویلیبلٹی ہے. اور پھر جو کامنالٹی ہے نا ان کی شہباز شریف صاحب کے ساتھ, انہوں نے بھی ایک میل پروگرام شروع کیا تھا. شہباز شریف صاحب نے بھی وہ سستی روٹی اور اس کے تندور بنائے. انہوں نے اسکولوں میں بچوں کو مڈ ڈے میل پروگرام دیا, جو غریب بچے اسکول میں آتے تھے. نہیں میں صرف اتنی سی بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو انہوں نے تو یہ بالکل ایک ایسا نقشہ کھینچا, ان کا ایسی بات نہیں ہے. نتیش کمار کو لوگ, ہم جب فکرز دیکھتے ہیں نا, یہ بات ٹھیک ہے, یہ تو میں نے خود پہلے کہہ دیا یہ انہوں نے سب کچھ کیا تھا, مگر آپ جب سم ٹوٹل دیکھتے ہیں کہ آپ ایک سماج میں تبدیلی لا کے آئے, کتنی پرتوں کتنے پرسنٹ لوگوں تک پہنچے آپ, ٹھیک ہے, تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ میں نے ان کی ایفرٹس کو ڈینائی نہیں کرا, مگر ان کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہیں جس نظام میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں جسے نیو لبرل اکنامکس کہتے ہیں. جو معاشی جرم ہے اس کو روک نہیں سکتے, وہ اسی معاشی جرم کی وجہ سے آج انڈیا کی غربت جو ہے وہ افریقہ سے آگے ہے. جرائم روکنے میں تو کامیاب ہوئے, بہت کامیاب ہوئے, لوگوں کو ہیلتھ پرووائڈ کرنے میں کامیاب ہوئے, تعلیم دینے میں. اور اب وہ انسپائر کہاں سے ہیں؟ شہباز شریف صاحب سے. نتیش کمار بھی انسپائر ہیں. وہ جو ان کا یوتھ کا لیپ ٹاپ کا پروگرام ہے نا, اس سے بہت زیادہ انسپائر ہے وہ. خیر بہرحال مجھے بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں. لیپ ٹاپ کی وجہ سے بڑا فائدہ ہوا. بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। लाहौर से कॉलर है मुमताज़। हेलो वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। ये बात ये है, पहले भी मैंने फ़ोन किया था एक दफ़ा, ये वो इससे पहले भी कॉलर ने कहा ये दोनों आपस में लड़ते रहते हैं, समी साहब और काजी साहब। इनकी लड़ाई से तो हमें कोई फ़ायदा नहीं है। जो दूसरी बात करनी है ये सिमों के बारे में, बंद करने के बारे में, तो आप थोड़ी सी मेरी पूरी बात सुन लें। मैंने अपने नाम पे 4-5 साल पहले एक सिम खरीदा है, साल के बाद दूसरा सिम भी अपने नाम पे खरीद कर मेरे बेटे इस्तेमाल करते हैं। एक और सिम मैंने अपने ही नाम पे खरीदा है, बाकायदा पूरे कागजात देकर, हर चीज़ देकर। तो वो एक दिन वो जो एक बेटा मेरा वो सिम इस्तेमाल कर रहा है, वो मुझे कह रहा है कि सेंटर से कॉल आई है कि आप सिम अपने नाम पे करा ले। तो मैंने कहा आपने उनको कहना था ये मेरे वालिद के नाम पे है। कहते हैं नहीं जी वो अच्छा। जब मैंने मालूमात की है तो तीनों सिम वो मेरे नाम पे नहीं थे। जब मैंने कॉल की है वो मान ही नहीं रहे थे। मैंने कहा सर जब आपके सेंटर से कॉल आती थी तो वो मेरा नाम लेकर मेरे साथ बात करते होते थे, आप किस तरह नहीं मान रहे हैं। फिर बड़ी मुश्किल से उन्होंने पूछा है तो वो प्रोसीजर, तो फिर दोबारा सब सिमें मैंने अपने नाम कराई हैं और बाकायदा मेरे पास उसके प्रूफ पड़े हुए हैं घर पे, वो मैं लेकर गया हूँ फ्रेंचाइज पे। मैंने कहा यार ये चीज़ आप लोगों ने मुझे किस तरह लिख कर दी है और इसके बावजूद मेरे सिमें क्यों दूसरे के नाम पर गई। ओ जी इसका ये मतलब तो नहीं है कि ये आपकी नाम हो। मैंने कहा जब आपने लिख कर दिया मुझे, बाकायदा उसमें लिखा हुआ है कि ये आदमी आपके पास खुद चल कर आया है, ठीक है, आपने हाँ पे टिक किया है। बहुत शुक्रिया मुमताज आपका। ये एक मसला चल रहा है लोगों के लिए सिमों का, लेकिन कहा था कि एक आईडी कार्ड पर एक ही सिम खरीदी जा सकती है। नहीं, ये जो बात है ना कि एक आईडी कार्ड पर आप एक सिम खरीदेंगे, ये तो गलत बात है। हाँ, लेकिन ये बात जो है कि जो आदमी जिसके नाम पर सिम है वो उसी को यूज़ करनी चाहिए। अगर बच्चे नाबालिग हैं तो फिर तो ठीक है, उनका शनाख्ती कार्ड नहीं होगा, उनको पेरेंट्स वो दिला सकते हैं। लेकिन अगर वो बालिग हैं, अगर उनका शनाख्ती कार्ड नंबर है तो उनको सिम उनके नाम पर आनी चाहिए। साहब ये जो ब्रेक से पहले मैं और आप बहस कर रहे थे ना कि कानून की अमलदारी पूरी दुनिया में जहाँ पर चीज़ें, आपका एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कि आप कंपनी के पास जाते हैं, आप उनसे कहते हैं जी, वो आपको बताते हैं आपने कॉन्ट्रैक्ट पढ़ लिया जिसमें ये है कि ये सिम आपके इस्तेमाल में रहेगी और आपके नाम पर है और कोई उसको और इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। लेकिन हमारे यहाँ कॉन्ट्रैक्ट की, कानून की कोई पासदारी का कॉन्सेप्ट नहीं है। हम कहते हैं इससे क्या फ़र्क पड़ गया भाई, मेरी सिम है मैंने उसे दे दी। हालांकि ऐसा नहीं है। ये जो मैं पहले भी बात कर रहा था ना कि जज साहब, दुनिया भर में ऐसा होता है कि जो तमाम पार्टीज हैं, इंपॉर्टेंट एग्जीक्यूटिव के कोई डिसीजन है तो वो फैसला कुछ भी करें, उनकी सवाबदीद है, लेकिन वो उनको सुनकर करती हैं फैसला, बादियों नजर में नहीं होते। तो ओवरऑल जो हमारी सोसाइटी है ना, उसमें जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो कानून है, उसकी पासदारी का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। और फिर अगर कहा जाए तो फिर वो कह देते हैं एक तरफ तो जी ये हो रहा है, दूसरी तरफ आप आसमानी जो है वो लेके आ रहे हैं स्टैंडर्ड्स। 83 अरब रुपया लेके एक बंदा भागा हुआ है जो कि पाकिस्तान के नेशनल एजुकेशन के बजट से दुगना है। बिल्कुल ठीक है, हम उसकी बात करेंगे तो ये बता देंगे सुप्रीम कोर्ट का प्रोसीजर थोड़ा सा गलत था। और भाई लुक एट द ग्रेविटी ऑफ द इशू। एक आदमी 83 बिलियन आपके नैब, आपके अपॉइंटेड इदारे में एक बंदा बताता है कि जी 83 बिलियन लेके, कोई कहता है वो गवर्नर हाउस में बैठा, कोई कहता है मुझे नहीं पता कहां बैठे, लेकिन वो गायब है। सुप्रीम कोर्ट बुला के आईजी को कहती है कि जनाब ये बंदा किधर है, वो कहते हैं नहीं हम गए थे जी, वो लीक हो गया, वो आ गया जनाब। FIA को बोलो किधर का बंदा नहीं है, मुझे बताएं एज अ जर्नलिस्ट मैं क्या बात देखूं कि वो प्रोसीजर फॉलो करें, ये क्या करें। आपके एजुकेशन से 2 गुना वो रकम है नेशनल, जो आपका फेडरल का 47 बिलियन का आपका एजुकेशन का भी फिगर देख रहा हूं, वो 83 रुपए एक बंदा लेके भागा हुआ। प्रोसीजर फॉलो करते हैं, ढूंढते हैं उसको, फिर उसका कुछ और कर लेते हैं। ये फरोई बातें हैं, फरोई बातें नहीं है। मैं सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर जो मेरे नुमाइंदे हैं, फरोई बात नहीं है। जो मेरे नुमाइंदे हैं, जो मुझसे वोट लेके गए हैं जी, मैं उनसे तो कुछ ना पूछूं, जो कि मेस कर रहे हैं, हर चीज को मेस कर रहे हैं। और फिर क्या है, कल भी ये बात हुई, चौधरी निसार अली खान से एक सवाल कीजिए, कोर्ट का जो एक्टिविज्म ज्यादा हो, भाई बात जब आप इतनी रूम छोड़ रहे हैं तो कोर्ट तो एक्टिविज्म आप नहीं छोड़ रहे हैं। अगर कोई काम कहीं ये गलत हुआ है ना, नहीं, मैंने एक सवाल आपसे किया करने के लिए अगर आप गलत अंदाज अपनाएंगे तो वो बेहतरी नहीं होगी। एक गलती से ये पता क्या डिफ्लेक्ट कर दूसरा भी गलती करे, ये मतलब नहीं है। अगर फेडरेशन पे कोई बात आ रही है, अगर एग्जीक्यूटिव पे बात आ रही है ना, डिफ्लेक्ट करके किधर और फेंक दो, ताकि जो है ना, ताकि पता ना चले कि जनाब तौकीर सादिक साहब फरमा क्या कर क्या गए हमारे साथ। नहीं, ये तो लुक एट द ग्रेविटी। मुल्क जो है, अभी कल ये मुझे मीटिंग में कह रहे थे यार 13 बिलियन के टोटल हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व रह गए।
हमारी मैशत जो है इतने बड़े अजाब में मुब्तला हो गई है, ठीक है, मगर सुप्रीम कोर्ट अपना प्रोसीजर ठीक कर ले। अब देखें, मैं ये सिर्फ ये कहता हूं कि एक क्रिमिनल है तौकीर सादिक, उसने खजाना लूटा है, उसने एक गलत काम किया है, क्या आप भी गलत काम करेंगे? आप गलत काम नहीं करेंगे। और दूसरी बात यह है कि ये जो प्रोसीजर है, अगर आप एक और बात कर रहे हैं, इनकी बात नहीं करने देते आप। करें। अगर आप प्रोसीजर फॉलो करके उसे पकड़ लेंगे तो क्या प्रोसीजर फॉलो करने से आप नहीं पकड़ सकते उसे? भाई प्रोसीजर फॉलो करने से तो आप बिल्कुल पकड़ेंगे, और जो उसको नहीं पकड़े आप उनको भी सजा दे सकते हैं, लेकिन अगर आप गलत अंदाज में हाथ डालेंगे तो वो एक गलती दूसरी गलती। सिंध हाई कोर्ट का सरकार को बुला के ना पूछना बराबर है एक बंदे के 83 बिलियन लेके भाग। कहां बराबर है? बराबर कर रहे हैं आप बराबर कर रहे हैं। हम एक इशू करते हैं कि भाई एक उसने बुला के रिलीफ दे दिया हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है, अवाम कराची के अवाम ने सुख का सांस ले लिया कि यार हमारे बच्चे स्कूलों में चले जाएंगे। आप कह रहे हैं भाई बुलाना बड़ा जरूरी था, आपकी तबीयत नाजुक पे ये बड़ा नागवार गुजर गया। यार हम तो एंड रिजल्ट देखेंगे कि क्या अवाम को रिलीफ मिला या नहीं मिला। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, ब्रेक से पहले आप एक और बात कर रहे थे, नीतीश कुमार से वज़ीर आला इम्प्रेस हैं या वज़ीर आला उनसे इम्प्रेस है? इम्प्रेस अगर उर्दू में कहें तो मुतासिर है, तो मुझे लगता है कि दोनों, बल्कि ममालिक दोनों मुतासिर है, दोनों ममालिक के अवाम इन सब हुक्मरानों के मुतासरीन में है। कोई ऐसी सब्सटेंशियल कोई ऐसी बात नहीं है। इंडिया भी एक जो है गुर्बत और बर्बादी की एक पूरी एक मुकम्मल मिसाल है, और हमारा भी इंतहाई बुरा हाल है। और ये जो वो अपने आप को सोशलिस्ट कहते हैं, ये अपने आप को इस्लामिक सोशलिस्ट कहते हैं, ये नीतीश कुमार साहब और हमारे कोई भी हुक्मरान जो हैं वो अपना लाइफ स्टाइल, अपना लिविंग, वो कहाँ से इलाज कराते हैं, उनके बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, और इस मुल्क के 80% लोग और इंडिया के 80% लोग कहाँ पढ़ते हैं। बाकी नाइस नाइस बातें करें, मिले, मेहमान आ रहे हैं, मेहमान जा रहे हैं, हम खा रहे हैं, कोई ऐसी ये कॉस्मेटिक सी बातें हैं, इससे अब लोग नहीं बहलते। देखिए 2 दफा वो, एक तो 2005 में इलेक्ट हुए, फिर 2010 में भी वहाँ पर 80 मिलियन की आबादी है बिहार की, और वो उन लोगों ने उनको इलेक्ट किया, तो डेफिनेटली उन्होंने डिलीवर किया। और फिर जो बताते हैं, जो हकायक बता, मैं आपके जो ख्यालात हैं, 15 साल लालू यादव प्रसाद भी डिलीवर करते रहे हैं, उनकी बीवी राबड़ी देवी और वो वहाँ पे जराइम करते रहे हैं, वो भी इलेक्टेड थे, क्योंकि इलेक्शन के लिए जब ये पिछले दिनों नो कॉन्फिडेंस हुई इसके खिलाफ, मनमोहन सिंह के खिलाफ, तो नोट ऐसे फेंके जा रहे थे जैसे कोई बाजार में नहीं फेंकता। लोकसभा में नोट यूं फेंके जा रहे थे, उसकी तस्वीरें छपी हैं। इंडिया की अनटोल्ड करप्शन है, इंडिया की डेमोक्रेसी जो है वो एक जोक बन के रह गई है वहां पे इस वजह से। देखिए आपके जो कम्युनिस्ट ख्यालात हैं या सोशलिस्ट ख्यालात हैं, मैं उनकी कदर करता हूं, वो आपके हैं। बात ये है कि अब आप डेमोक्रेसी जो बदयांती पे जो आपका ईमान है, जो आपका जो है करप्शन के जिस तरह आप अलंबरदार हैं, मैं कम्युनिस्ट हूं या नहीं हूं, अगर हूं भी तो मैं बात नहीं है, मगर आप इस तरह बदयांत आदमियों को सपोर्ट करते हैं, ये भी बड़ी कमाल की बात। माशाल्लाह माशाल्लाह। भाई अगर देखें 83 अरब रुपए की हमने करप्शन का नाम क्यों लिया? आप शुक्र है मुझे आपने काफिर नहीं कह दिया, शुक्र है आपने मुझे काफिर नहीं कह दिया। देखें ना, जब आपके पास आर्ग्यूमेंट ना हो समी साहब, तो आप लोगों पे ये इल्जाम लगाते हैं तुम ये हो, तुम वो, ये बिल्कुल ऐसे जैसे मैं कहूँ तुम तो मोची हो, तुम नाई हो। Why? When I run out of arguments, जब मेरे पास बात करने के लिए कुछ नहीं होगा तो मैं पर आप ऐसे उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि उन्होंने डिलीवर किया। आज आपके चीफ मिनिस्टर साहब अपने आप को सोशलिस्ट कह रहे हैं, आप ये कैसे कहते हैं कि मैंने इल्जाम लगाया? मैं ये कह रहा हूँ ये कोई इल्जाम है? आपने इल्जाम समझ के लगाया। नहीं, आपने इसे गाली समझ के दिया। मैंने ये लेकिन मैं इसे गाली नहीं समझता। मैंने आपसे उस दिन भी फरमाया था आपकी टाई गैर जमहूरी है, ये ना बात करें। मैंने एक बात की आपसे, मुझे इस बात का जवाब दें कि आपके जमहूरी नुमाइंदे 83 अरब रुपए की चोरी हम नीतीश तो क्या आप करप्शन के हक में हैं? क्या आप बदनवान लोगों को मुसल्लत रखना चाहते हैं दुनिया पे? आपका एजेंडा क्या है? नीतीश की बात मैं सिर्फ इतना अर्ज कर रहा हूं कि नीतीश कुमार जो हैं वो वहां के जो लोगों की अक्सरियत है उनके इलेक्टेड नुमाइंदे हैं, उनकी रिस्पेक्ट करना, लोगों के मैंडेट की रिस्पेक्ट करना हमारा। मैंने कोई गाली दी नहीं, आप कह रहे हैं, मैं तो मैंने सिर्फ इतना कहा है कि आप ये कह रहे हैं कि इज्जत करता हूं जो पेंटागन के तर्जुमान है, मैं तो उनकी भी इज्जत करता हूं जो स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्समैन सेल्फ स्टाइल्ड बने हुए हैं, मैं तो सबकी इज्जत करता हूं। चले लेट्स मैंने मूव किसी को गाली तो नहीं दी ना। नहीं चले लेट्स मूव फॉरवर्ड। मैंने काई साहब को नीतीश को ज्यादा पसंद नहीं आए। नहीं, आप कुछ कहना चाह रहे थे, वो किस बारे में? शहबाज शरीफ साहब के बारे में कोई कमेंट? मैंने सोशलिस्ट, जिन्होंने इस्लामिक सोशलिस्ट बोला है, भाई पता नहीं उनका क्या मतलब है, वो उसको एक्सप्लेन कर दें कि इस्लामिक। जुल्फकार अली भुट्टो ने जो नारा लगाया था वो हमारे सामने है, उनका एक मंशूर था हमारे सामने। जब ये अपने आप को इस्लामिक सोशलिस्ट कहते हैं तो उसका क्या मतलब है?
مطلب یہ ہے کہ ابھی وہ آپ سٹوری دیں گے کہ صدر یوروگوئے کے صدر کہاں رہتے ہیں اور یہ کہاں رہتے ہیں, آپ ہزاروں ایکڑ کے گھروں میں آپ لوگ رہتے ہیں, تو کیا اسلامک سوشلزم کی ذرا شکل بتا دیں اور پھر کیا بائنڈنگ ہے آپ کے اوپر. تو یہ میں کہتا ہوں کیا انہوں نے مذاکرن کہا ہے یا سیریسلی کہا ہے. ایک کالر ہے رحیم یار خان سے عبداللہ. ہیلو جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بات یہ ہے جی کہ یہ جو کرپشن ہے, یہ لوٹ اینڈ جو پلنڈر ہے, یہ اسٹیٹ سپانسرڈ ہے. یہ اور جو ٹیررزم کراچی میں ہے یہ بھی اسٹیٹ سپانسرڈ ہے, کیونکہ حکمران اس وقت کولیشن فارمیشن میں کراچی میں بھی ہیں, سینٹر میں بھی ہیں, بلوچستان میں بھی ہیں, پختونخوا میں بھی ہیں. اس لیے جو بھی کرپشن پاکستان میں اسٹیٹ انٹرپرائزز کی ہوئی ہے یا کوڑی سے لے کے خربوں 33,000 ارب روپے کی ہوئی ہے, یا اسٹیٹ ٹیررزم کراچی میں ہو رہی ہے, یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. آپ دوسری تو میں سمجھتا ہوں ایک میڈیا اسپانسرڈ ٹیررزم ٹی وی پہ ہو رہی ہے. آپ اینکرز رات کے جتنے پرائم شوز ہیں, آپ کا شاید کم ہو, وہ ٹیررزم پاکستان میں لوگوں کے لیے پھیلا رہے ہیں کہ ان کی نیندیں حرام کی ہوئی ہیں. آپ لوگ انگراسڈ ہو جاتے ہیں اپنی باتوں میں, آپ اپنے آپ کو شو آف کرتے ہیں, یو آر دا موسٹ انفارم پیپل, اور آپ کی جو انکلینیشن ہے, جو پروکلیوٹیز ہیں جو سیاسی قسم کی, وہ صاف ظاہر ہیں. آپ کے غنی صاحب جو ہیں وہ ایک طرف تو غریب آدمی کی بات کرتے ہیں, دوسری طرف دوسرے صاحب جو ہیں وہ ایک حکومت کا پوائنٹ آف ویو, ایک مخصوص حکومت کا. اور تیسری بات میں عرض کروں گا کہ ملک وال کا جو کل کا صدر محترم کا جلسہ ہے, کیوں نہیں جو آپ کی سپریم کورٹ ہے یا لاہور کی ہائی کورٹ, اس جو ان کی کنٹری جو ان کی انٹروینشن ہے یا ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل ان کے جو کانڈکٹ ہے پولیٹیکل پارٹیزن, الیکشن سے پہلے وہ امپیکٹ کر رہے ہیں الیکشن کو, ان کے لوگ کر رہے ہیں, کیوں نہیں ختم کرتے؟ مجھے تو ان پہ حیرانگی ہوتی ہے کہ جہاں وہ تمام چیزیں جو ہیں سو موٹو نوٹس لیتے ہیں, اس کو لیجیٹمائز کر رہے ہیں, کانسٹیٹیوشنلائز کرنا چاہتے ہیں, اس سے بڑی اناملی ان کو نظر نہیں آتی وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عبداللہ آپ کا. کوئی کامنٹ کریں گے؟ میں اس سے ان کی جو انہوں نے جو بات کی الیکشن کے حوالے سے کہ الیکشن کو متاثر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو میں نے خبر بھی ایک دی تھی, میں اس کا اس حوالے سے ذکر بھی کر دیتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کل جو اپنا کہا ہے کہ بہت سارے جو نامینیشن, پوسٹنگز, ٹرانسفر, اس کے جو اختیارات ہیں وہ الیکشن کمیشن کے پاس آنے چاہیے, جس میں خاص طور پر انہوں نے آئی جی, چیف سیکریٹری, کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ابھی تک جو قوانین ہیں اس میں ہم صرف گورنمنٹ کو ریکمینڈ کر سکتے ہیں, یہ مرضی ہے گورنمنٹ کی وہ مانے یا نہ مانے, لیکن اگر ان کی پوسٹنگ اور ٹرانسفر کا اختیار الیکشن کمیشن کے پاس آ جائے گا تو پھر اس کے نتیجے میں پریکٹیکلی وہ جو تمام جو چیزیں امپیکٹ کرتی ہیں الیکشن میں, کیونکہ جو آفیشلز الیکشن والے دن بہت اہم رول پلے کرتے ہیں, اس سے پری پول بھی ان کا رول بہت اہم ہوتا ہے, کیونکہ اگر انتظامیہ کسی گروپ کی سائیڈ کر رہی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کو تو الیکشن میں بہت زیادہ اس کو ایڈوانٹیج ملتا ہے اور وہ جیت سکتا ہے, تو یہ ایک لوگوں کے مینڈیٹ کو چرانے والی بات آ جائے گی. انہوں نے یہ جو بات کہی مجھے لگتا ہے کہ یہ بالکل صحیح ڈیمانڈ ہے, کیونکہ جتنا زیادہ آپ الیکشن کمیشن کو بااختیار بنائیں گے اتنا ہی زیادہ اس بات کا امکان ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال نہیں کر سکیں. کہنے کا مطلب تھا صدر زرداری کیوں اس کو ہوا دے رہے ہیں, وہ تو پورے ملک کے انہوں نے جو بات کی نا, انہوں نے یہی بات کی کہ جو اس وقت جو ہمارے حکومتی لوگ ہیں, چاہے وہ صدر ہیں, وزیر اعظم ہیں, وزیر اعلیٰ بھی ہوں گے, اس میں جو الیکشن کے اب نزدیک آنے پر مختلف علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں, وہاں پر جو جلسے کر رہے ہیں وہ لوگوں کو امپیکٹ کر رہے ہیں, اور یہ بات ان کی صحیح ہے. یہ جو سیاستدانوں کی جو اس وقت حکومت میں ہیں ان کا جا کے جلسہ کرنا ان کو ایک ایج دیتا ہے. اب آپ کمپیریزن کر لیں, میں دیکھ رہا تھا کل میرپور میں عمران خان صاحب کا جلسہ تھا, یوں ایک ہزاروں کی تعداد میں لوگ کھڑے ہوئے تھے, وہ کسی حکومت میں نہیں ہے, وہ سب کچھ لوگوں نے ارینج کیا ہوگا, لیکن جب کہیں کوئی وزیر اعظم جاتا ہے, وزیر اعلیٰ جاتا ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے, ساری سرکاری مشینری آ جاتی ہے, وہ سارے وسائل, تو وہ ایک ایج آپ لے لیتے ہیں حکومت میں ہونے کی وجہ سے. اور یہ بالکل کالر نے بھی صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, اور الیکشن کمیشن کا بھی یہ کہنا ہے کہ بالکل اس کو ان کو سختی سے روکنا چاہیے. انہوں نے صرف ڈپٹی پرائم منسٹر کو روکا تھا نارووال کے جلسے میں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل جو اس کو ان کو لینا چاہیے الیکشن کمیشن کو. اور یہ جو سارے جو اب اس وقت جو جل چکے, اب 120 دن رہ گئے الیکشن میں, اگر ضمنی انتخاب نہیں ہو سکتا تو یہ جو اکابرین دورے کر رہے ہیں سرکاری خرچوں پر, ان کو بھی روکنا چاہیے. یہ بالکل میں کالر کی بات سے ایگری کرتا ہوں. اچھا شادیہ, یہ میں ایجوکیشن کی خبر دینا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان ایجوکیشن میں 120 ملکوں میں اس کی حالت یہ ہے کہ ہم 113ویں نمبر پہ ہیں. ہمارا جو بجٹ ہے ایجوکیشن کا وہ ہمارے ڈیفنس بجٹ کا 1/10% ہے, اور تقریباً 5.1 ملین بچے جو ہیں وہ ہمارے تعلیم حاصل نہیں کر پاتے.
स्कूल से बाहर हैं, और ये भी एक बदतरीन फिगर है। इसमें हम दुनिया में दूसरे नंबर पे हैं, यानी बदतरीन नंबर्स की मैं बात कर रहा हूँ। और 47 बिलियन है हमारा जो बजट जो वफाकी हमने इसके लिए किया था। इट क्लियरली मीन्स कि वी डोंट वांट टू एजुकेट पीपल। लेकिन मुझे उम्मीद है कि जब हम ये कहेंगे तो हम पे कुफर का फतवा नहीं लग जाएगा कि आप तालीम मांग रहे हैं, आप तो काफिर हैं शायद, ठीक है ना, क्योंकि ये एक वारदाती सिलसिला होता है। लेकिन अगर आप एजुकेशन से हमसे सिर्फ 6 अफ्रीकन मुल्क जो है हमसे बदतर रह गए, यानी हम साथ में हैं उनमें से। अभी आ गया कानून, ये कानून पहले मौजूद था 25 से, जिसका समी साहब ने परसों जिक्र किया कि जनाब 5 से 16 साल के बच्चे को तालीम देना रियासत का फरीज़ है, जो वो नहीं दे रही, ठीक है। लेकिन अगर हम मांगेंगे तो मुमकिन हम मतून और पता नहीं दहरिया करार दे दिया जाएगा, आप तालीम मांगते हैं, खुदा न खास्ता। ये है इशू हमारा। इसका मतलब क्या है कि दीज पीपल डोंट वांट टू एजुकेट अस। ये जो हमारे अरबों हा का बजट हम पैसे इनको देते हैं, ये हमें पढ़ाना नहीं चाहते, ठीक है। और दूसरी बात, अभी जब पहली खबर की आप बात कर रहे थे, ये हमें तहफ़्फ़ुज़ नहीं देना चाहते, सिर्फ ये मोटरसाइकिल को बैन करना चाहते हैं। तो बात ये है कि ये आपकी प्रियोरिटीज़ है। इनकी प्रियोरिटी क्या है? अगला इलेक्शन आ गया, जलसा करना है, इस रियासत के किन दड़ों से कौन से कहां पे हाथ मिला के अगली पावर में आना है। लेकिन ये कि जब हम गरीब आवाम के नाम पर ये बात करते हैं तो फिर हमें ये लेबल लगाते हैं, हमें गालियां देते हैं, मगर हम आपकी गालियां खाते रहेंगे, अपने आईनी जो मुतालबात हैं उनसे दस्तबरदार नहीं होंगे। एक तो ये मुझे समझ नहीं आती कि अगर कोई आदमी किसी आइडियोलॉजी को फॉलो करता है तो ये कोई गाली तो नहीं। हाँ। ये तो आपको तो किसी को भी उसमें प्राउड होना चाहिए। मैं तो ये समझता हूँ कि मैं तो एक कैसे तय कर लिया, आपने कैसे तय कर लिया कि मैं किसी आइडियोलॉजी को फॉलो करता हूं? मैंने कहा, क्या मैं ये कह सकता हूं कि आप अमेरिका या पेंटागन की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं? आप तो कह रहे हैं, मैं तो इजाजत तलब कर रहा हूं कि आप इससे पहले पेंटागन और उस पे बात करें तो उसको जाती हमला तस्वर करते हैं। नहीं, क्या आपका ताल्लुक क्या? मेरा तो अब तो बोल्शेविक पार्टी तो खत्म होगी, लेफ्ट तो दुनिया में है नहीं, ठीक है। आप मुझे बताएं आपका क्या रिश्ता है उधर? आप क्यों जाती हमला तस्वर करते हैं? अगर आज हम हिलरी क्लिंटन पे, अगर मैं कहता हूं ड्रोन हमले ना मारो, तो क्या क्यों लगता है आपको कि क्या खुद आप चला रहे हैं हम पे? बताएं ना हमें, मुझे एक्सप्लेन करें। मैं आपको एक्सप्लेन, आई नेवर लेबल्ड यू। मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं। आपको नहीं किया, मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं। एक जब आप बात नो आई वांट टू आस्क यू क्वेश्चन। जवाब तो ले लें, जवाब सुनना भी आप अमेरिका की पॉलिसी पे तनकीद को जाती हमला क्यों? अच्छा जवाब तो ले लें। मैं सबसे पहले आपको ये करता हूं कि किसी मुल्क पे, अमेरिका की हो या कोई भी मुल्क हो, उस पर तनकीद किसी आदमी का भी हक है। मैं तो कभी, मेरी क्या औकात, मेरी क्या मजाल कि मैं किसी को जाती हमले के हिसाब उसको मैं ताबीर करूं। मैंने सिर्फ ये बात कही कि आप क्योंकि कहते हैं कि ये डेमोक्रेसी एक ऐसा सिस्टम है जो डिलीवर नहीं कर पाता, ये जो है बिल्कुल ये एक करप्शन की बुनियाद पर है। अमेरिका भी टूट रहा है, यूरोप भी टूट रहा है। जो लोग हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं वो सब, यूरोप का मैंने कहा है कि यूरोपियन यूनियन टूट, अमेरिका टूट रहा था, ये तो खबर ही वहां से आई थी। जवाब मिसकोट ना करें ना, जो मैंने नहीं कहा वो ना कहें। अच्छा चले, आपका मैंने सिर्फ इतना अर्ज किया था काजी साहब कि आपका जो एक ख्यालात हैं डेमोक्रेसी के हवाले से, जब आप उसका कैपिटलिस्ट डेमोक्रेसी, आप हमेशा हुगो चेवेज की बात करते हैं, एवो मोरेलिस की बात करते हैं, ये सारे का सारा एक सोशलिस्ट निजाम है। नहीं, वो नॉन इलेक्टेड है। आप नेशनलाइजेशन की बात करते हैं, आपने यहाँ पे कहा कि नेशनलाइजेशन हो जानी चाहिए। मैं कमांडिंग राइट्स की नेशनलाइजेशन की हक में हूं, समी साहब चाहे मुझे को फांसी लगा दे, मुझे ये पता। मैं खुदा एक सवाल, हुगो चेवेज इलेक्टेड है? अच्छा, हम यहाँ पर एक दूसरे के ज़ाती ख्यालात के लिए, हुगो चेवेज इलेक्टेड है या नहीं है? कौन इलेक्शन में जीत के आया? जी बिल्कुल जीत के आया। डैनियल ऑर्टेगा जीत के आया, जीत के आया। राफेल क्रोया जीत के आया, बिल्कुल जीत के आया। आपका जो मुल्क है वो ये कहता है कि ये डिक्टेटर है। वो डिक्टेटर है? कौन डिक्टेटर है? वो कहते हैं हुगो डिक्टेटर, आप भी कहते हैं, कई दफा हमें बहस नहीं, मैं ये कहता हूं आपका सदर जो कार्टर फाउंडेशन वाला है वो ये कह के आ गया कि दुनिया का सबसे शफाफ इलेक्शन जो है वो वेनेजुएला में हुआ है। सदर कार्टर क्या किया है? काजी साहब आप मुझे ये बताएं कि जहां आवाम की बात होती है आपकी जमहूरियत खतरे में क्यों हो जाती है? नहीं, कोई जमहूरियत जहां आवाम को कहते हैं रोटी दे दो, इसके राइट्स दे दो, आप कहते हैं जमहूरियत खतरे। आपकी जमहूरियत इन लोगों के असासे हैं या इन लोगों का माल है? अच्छा, मैं वो गरीब सदर की तो बात वो यूरुग्वे के सदर की बात कर लेते हैं। ये एक छोटा सा मुल्क है काजी साहब, साउथ अमेरिका में सिर्फ 33 लाख इसकी आबादी है, और इनके जो सदर हैं वो 2010 में इलेक्ट हुए। पहले ये बाएं बाजू के गोरिल्ला कमांडर रहे हैं, लेकिन बाद में जब मुल्क में डेमोक्रेसी आई फौजी डिक्टेटरशिप से, तो उसके बाद ये इन्होंने सियासत में हिस्सा लिया और ये अब 2010 से सदर हैं। लेकिन जो बात मैं करना चाह रहा हूँ, इन्होंने तमाम जो मरात हैं वो वापस कर दी। अच्छा। और एक अपनी बीवी का इनका कच्चा सा घर है जिसपे ये रहते हैं, और बाद 2-3 पुलिस वाले और कुत्ते इनकी हिफाजत पर मामूर हैं। अच्छा। और ये इनकी जो ये माहाना जो आमदन इस वक्त इनकी है, जो इनके पास पैसे आ रहे हैं ना,
وہ ہیں $775 امریکی Monthly. مہینہ اس پر یہ گزارا نہیں کر سر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے، ان کو $12,000 جو تنخواہ ملتی ہے اس میں سے یہ پیسے رکھ کے وہ باقی کو میں ایسا ہی اب تو آپ میری ہر چیز پر وہ اعتراض کر رہے عوام ہیں. کو ذرا درست بتائیں نا، ان کو ہم غلط بیانی نہ کریں. میں نے ان کو کہا کہ $12,000 ان کی تنخواہ ہے جس میں سے وہ $400 رکھ کے باقی خراب. آپ نے میری بات غور سے سنی نہیں. میں نے کہا اپنی تنخواہ میں سے جو وہ وصول کرتے ہیں وہ $775 ہے. میں باقی یہی بیان کرنے والا تھا کہ وہ 50% جو ہے وہ غریبوں کو اور جو چیریٹی آرگنائزیشن ہیں نا ان کے ملک میں ان کو وہ ڈونیٹ کرتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ میں لہذا وہ عوام کے ساتھ چلتے ہیں. عوام کے ساتھ چلتے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ میں یہ امراض نہیں لیتا، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو زیادہ امیر بن جاتے ہیں تو اس سے آپ پر پرابلم زیادہ آ جاتی ہے، ان تمام بزنسز کو مینیج کرنا پڑتا ہے، تو انسان کی زندگی جو ہے وہ مشکل ہو جاتی ہے. اب بات یہ ہے کہ ان پر تنقید بھی ہوئی ہے، ان کے بہت سارے جو ان کے جو ایکشنز ہیں اس پر ان کی پاپولیرٹی بھی کم ہوئی ہے، لیکن انہوں نے اپنی ذاتی سیکیورٹی پر، انہوں نے اپنے ذاتی جو اس کا فیسلٹی اپنے حاصل کرنے کے لیے، کمفرٹ حاصل کرنے کے لیے سرکار کا کوئی پیسہ استعمال نہیں کیا. اور ان کو دنیا کا سب سے غریب ترین صدر کہا جاتا ہے. اور جب وہ صدر نہیں رہیں گے تب بھی ان کو جو پینشن ملے گی نا وہ اتنی ہے جس میں وہ اپنی زندگی وہ کہتے ہیں میں گزار سکتا ہوں. تو میں اس خبر کو چنا اس لیے کہ شاید جو ہمارے حکمران ہیں صاحب یہاں ایسا سوچ سکتے ہیں یار نہیں، یہ ان کے بڑے دوست بھی ہیں، زرداری صاحب قریبی دوست ہیں، میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. تو آپ ان کو بھی تو مشورہ دینا یہ کریں ذاتی. اب آپ بتائیں نا، ذاتی راجہ پرویز اشرف کے ساتھ روٹیاں آپ کھاتے ہیں، روزانہ آپ سے بات کرتے ہیں، ان کے رشتہ دار آپ کو پتہ نہیں کیا بات کر رہے ہیں. فون آ رہے ہوتے ہیں پریزیڈنسی سے ہمارے سامنے، تو ان کو بھی کہنا ان کو فالو کریں. کتنی ان کو بتائیں نا یہ فالو کریں. آپ کے دوست زرداری صاحب ان کے یہ وہی سیاست دانوں والا کام شروع کر دیا انہوں نے. وہ صحیح کہا کالر کہیں نا، آپ کے تو بہت ذاتی دوستوں میں سے ہیں، انہیں کہیں یہ فالو کریں. انہوں نے ایک روٹی کھائی، آپ نے دو سب سے اچھا نظام ہے. اس نے اس دنیا میں اتنی بھلائی پیدا کی ہے. بدعنوانی زندہ باد آپ کے نام پہ، کرپشن زندہ رہے گی اور آپ اس کی حفاظت کرتے لوگوں رہیں. کو ان کی مرضی کے مطابق جینے دیں. جہاں کے لوگ نظام سے چوروں کو ان کی مرضی کے، توقیر صادق کو اس کے مطابق جینے دیں، اس کو پکڑے نا. پتہ نہیں کتنا فیورٹ آدمی ہے اگر آپ پکڑیں گے تو اس کا نام زبان سے اترتا ہی نہیں. کفر کے فتوے لگائیں گے. اگر آپ چوروں کی طرف اشارہ بھی کریں گے ہم ہاتھ کاٹ دیں گے آپ کے. بہرحال ہم بات یہاں یہ پہ کر رہے نہ ہیں، لوگ کسی چیز کو قومی تحویل میں لینے دیں گے. یہ لوگوں کا اپنا حق ہے. ہاں، لوگ آپ کو اجازت دیتے ہیں آپ بدعنوانی کرتے رہیں اور اس کا دفاع کرتے رہیں. لوگوں نے آپ کو اجازت دے رکھی. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. پروگرام کے لیے آپ فیڈ بیک دیجیے خبر@duniatv.tv پر. ہمیں اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو منڈے والے دن. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.